अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मनात कमर। आप लोग मुझे जानते हैं। आई एम अ टीचर, मॉन्टेसरी डायरेक्टर एंड यूट्यूबर। और आज जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ वो बहुत अच्छी वीडियो है। और इस टॉपिक में मैं बात करूँगी जो दूसरों पर झूठा इल्ज़ाम लगाते हैं, बहतान लगाते हैं और बिला वजह दूसरों को कहने पर यकीन कर लेते हैं। वो शख्स ऐसा नहीं होता है और आप अपनी तरफ से गैस कर लेते हैं, गैस आराइयाँ करते हैं, जो कि बहुत ही बड़ी गलत बात है। आप लोग जब तक उस शख्स से ना मिले अपनी तरफ से गैस आराइयाँ नहीं क्या करें, ये सबसे बड़ा गुनाह है। चलें स्टार्ट करते हैं। हाँ, तो अब स्टार्ट कर रही हूँ। कुछ लोग होते हैं दूसरों की बातों में आकर दूसरों के ऊपर बहतान लगाते हैं, जो कि ये बहुत ही गंदी आदत होती है। तो कोशिश करें कि ऐसी गंदी बातें ना फैलाया करें किसी के ख़िलाफ़। जो इंसान नहीं होता है उस पर तहमत नहीं लगाया करें। झूठे तहमत लगाने वालों को अल्लाह कभी माफ़ नहीं करता है। कुछ लोग होते हैं जो सुनी सुनाई बातों में यकीन करते हैं, जो कि बहुत ही गलत बात होती है। आपसे कोई कुछ कह रहा हो और आप यकीन कर लेते हैं। जब तक आप उस शख्स से मिलेंगे नहीं तो आपको कैसे पता चलेगा। तो लोगों की बातों की बताई हुई बातों पर कान नहीं धरा करें, नहीं सुना करें उनको, जब तक आप उस शख्स से मिल ना लें। ठीक है। कुछ लोग हैं जो छोटी छोटी बातें फैलाते हैं। कुछ हमारे मोहल्ले में भी हैं और भी जगह होते हैं जो छोटी बातें फैलाते हैं। असल में कुछ लोग होते हैं, कुछ औरतें हैं, कुछ मर्द होते हैं। कुछ मर्दों को औरतें मुँह नहीं लगाती तो उसको उन औरतों को बदनाम करते हैं। और कुछ औरतें शक्ल सूरत से भी जलती हैं, बिला वजह शक्ल से, बालों से जलती हैं, एजुकेशन से, डिफरेंट चीज़ें होती हैं जो हमारे अंदर होती है, इंसानों के अंदर। तो उनसे कुछ औरतें जलती हैं और छोटी छोटी बातें फैलाती हैं। और कुछ लोग बेवकूफ़ होते हैं, अपनी सोच नहीं रखते तो उनकी बातों पे यकीन कर लेते हैं, जो कि बहुत ही, क्या कहूँ मैं, बेवकूफ़ी अहमकाना बात होती है कि दूसरों की बताई हुई बातों पे यकीन कर लेते हैं। हमेशा अपनी सोच रखिए, ठीक है, अपने दिमाग से चलिए। कोई आपको झूठी झूठी बातें बता रहा है, आप उस पर यकीन बिल्कुल ना करें। जो बताने वाला होता है वो खुद झूठा होता है। कुछ जैसे मिसाल दूंगी, हमारे मोहल्ले में कुछ ख़वातीन हैं, सब नहीं है, कुछ हैं जो कुछ मर्द भी हैं और भी जगह होते हैं और मोहल्ले में भी होते हैं, झूठी झूठी बातें फैलाते हैं, जो कि बहुत ही गलत बात है। जो चीज़ इंसान के अंदर नहीं होती है आप दूसरों पर तहमत लगा के उस शख्स को बदनाम करते हैं, जो कि बहुत ही ये गंदी आदत है और इसी में अल्लाह ताला पकड़ेगा। तो कोशिश करें दूसरों पर तहमत, बहतान, झूठी झूठी बातें ना लगाएं, ना फैलाएं। ऐसी गंदी आदत नहीं होनी चाहिए। ठीक है। हमारे मोहल्ले में एक है खातून दर्जन, उनकी बेटी, अब तो खैर बुढ़िया हो गई है, वो 50 साल बुढ़िया है। वो बहुत झूठी बातें फैलाती रहती है। मैं बता रही हूँ लोगों को कि इस तरह की बहुत होती हैं औरतों में भी होती हैं और मर्दों में भी, जो कि अच्छी बात नहीं होती है। तो हमारे मोहल्ले में मिक्स लोग रहते हैं, अपर क्लास, मिडिल क्लास, लोअर क्लास, सब रहते हैं। लेकिन कुछ लोग होते हैं, हर जगह होते हैं, सिर्फ हमारे मोहल्ले में नहीं, हर जगह होते हैं। तो कोशिश करें झूठी बातें ना फैलाया करें किसी के ख़िलाफ़, जो कि बहुत ही गंदी आदत है। ये तहमत लगाना बहुत बड़ा गुनाह है। जो चीज़ इंसान के अंदर ना हो आप तहमत नहीं लगाया करें किसी के ऊपर, बहुत ही गंदी बात होती है, गंदी आदत है ये, बहुत ही गंदी आदत। तो अवॉइड करें इन चीज़ों से, मैं यही कहूँगी, मेरा मकसद यही है वीडियो बनाना। आप अपने अंदर से हसद, तासुब, जुल्म निकालें। ये 3 गुनाह सबसे ज़्यादा है शिर्क के बाद। जुल्म, दूसरों पर तहमत लगाना, झूठे बहतान लगाना, दूसरों से हसद करना, ये तीनों चीज़ों से आप लोग अवॉइड करें, क्योंकि इंसान एक ना एक दिन मरता ज़रूर है। चाहे आप कितने 100 साल उससे ज़्यादा जी लें, लेकिन मौत आती है एक ना एक दिन। तो कोशिश करें अपने अमाल अच्छे कर लें, कम से कम दूसरों के लिए बुरा ना सोचें, ना बुरा करें, उसके साथ नहीं क्या करें, बुरे लाइन चले ही ना तो बेहतर होगा। बाकी तो अल्लाह छोटी मोटी तो चीज़ें माफ़ हो ही जाती है, लेकिन किसी बंदे का हुकूक खाना, तहमत लगाना, जुल्म करना किसी के साथ, बहुत ये माफ़ नहीं होगी, ये अल्लाह ताला माफ़ नहीं करेगा। जो बंदों का हुकूक जिसने खाया होगा, जो दूसरों पर झूठा तहमत लगाया होगा, दूसरों की बातें फैलाते हैं बिला वजह ईजाद कर करके,
وہ باتیں اس انسان کے اندر نہ ہو اور آپ چھوٹی چھوٹی باتیں پھیلا رہے ہو ہر جگہ، تو یہ بھی اس میں اللہ آپ کی پکڑے گا اللہ اس میں، اور انسان مرتا ضرور ہے، قبر میں جاتا ضرور ہے۔ کوشش کریں کہ اس دنیا میں پیار و محبت سے رہیں، کسی کے اوپر تہمت نہیں لگائیں، ظلم نہیں کریں۔ اور آج کل اسکولس میں بہت ظلم ہوتا ہے، ٹیچروں کے ساتھ بھی ساری ٹیچرز خراب نہیں ہوتی ہیں، جو ظلم کرتی ہیں وہ تو آزادی سے گھوم رہی ہیں، اور جو بیچاری ٹیچرز ظلم نہیں کرتی ان کو زیادہ زیادہ کام کروایا جاتا ہے، دیر دیر چھٹیاں کرتے ہیں۔ بھائی سب کے گھر والے ہوتے ہیں، فیملی ہوتی ہے، بچے ہوتے ہیں، گھر میں کام ہوتا ہے، سارا دن تو اسکول کا کام نہیں کر سکتے نا۔ باہر ملکوں میں بھی کمپیوٹر یوز ہوتا ہے، لیکن ایسے احمقانہ حرکتیں باہر ملکوں میں نہیں ہوتا ہے۔ میں نے بس یہیں پہ دیکھا ہے احمقانہ حرکتیں بہت ہو رہی ہیں، جو کہ نہیں ہونا چاہیے، یہ ظلم کے زمرے میں آتا ہے۔ کوشش کریں ٹیچرز کو جلدی چھٹی، 1 بجے چھٹی کر دیا کریں، ہر اسکول میں چھٹی ہو جاتی ہے 1 بجے، تو چھٹی کر دیا کریں 1 بجے، روک کے نہ رکھیں۔ گھر میں کر لیں گے، اگر گھر میں دے دیں گے گھر میں کر لیں گے اور فریش آئیں گے صبح، تو کوشش کریں کہ اسی پر ظلم نہیں کریں۔ اور اگر کسی کو کمپیوٹر نہیں آتا ہے تو آپ سکھائیں، بجائے ظلم کرنے کے بجائے آپ ایک دوسری ٹیچر رکھ لیں کمپیوٹر کی، تو وہ ساری ٹیچرز کو ٹرین کریں۔ باہر ملکوں میں ٹرین کرتے ہیں، جس کو کام نہیں آتا اس کو ذلیل نہیں کرتے، اس کو سکھاتے ہیں۔ آپ مسلمان ہیں، یہ سوچیں، آپ پہلے یہ سوچیں آپ مسلمان ہیں، مسلمانوں پہ ظلم زیب نہیں دیتا، تو آپ دوسری جو ٹیچرز کمپیوٹر کورس جس نے کیا ہوا ہے وہ ایک دن کلاس لے لے ٹیچرز کی، سب کو سکھا دیں۔ باہر ملکوں میں تو امریکہ وغیرہ میں سکھایا جاتا ہے، وہاں پہ چھٹیاں تھوڑی روک کے ظلم کرتے ہیں، زبردستی نہیں، زبردستی کام کرنا ہوگا، یہ چیز نہیں ہوتی باہر ملکوں میں، سکھاتے ہیں، تھوڑا تھوڑا کر کے سکھاتے ہیں، تو وہ اس قابل ہو جاتے ہیں، ان کو بھی کمپیوٹر چلانا آ جاتا ہے۔ تو کوشش کریں ظلم سے بچیں، ظلم نہیں کریں کسی کے اوپر، کسی کی صحت صحیح نہیں ہوتی تو آپ لوگ ظلم سے بچیں، ظلم نہیں کریں، ظلم بہت بڑا گناہ ہے، شرک کے بعد یہ چیز ساری گناہ ہوتی ہے جس میں اللہ پکڑے گا آپ لوگوں کو۔ تو آپ لوگ جس کے اندر نہیں آتا اب اس کو ٹرین کریں، بجائے اس انسان کا اس کا مذاق اڑانے کے بجائے آپ اس کو ٹرین کر دیں۔ آپ کو آتا ہے نا، دوسروں کو تو نہیں آتا۔ اگر آپ کو کوئی دوسرا سبجیکٹ دے جو آپ نے پڑھا تو آپ پڑھا سکیں گے؟ نہیں پڑھا سکیں گے نا۔ تو یہ سمجھیں کہ دوسرے لوگ بھی کمپیوٹر زیادہ نہیں سیکھا ہوتا ہے، تو آپ ٹرین کر دیں، ساری ٹیچرز کو، سارے بچوں کو ٹرین کریں، سب لوگوں کو ٹرین کریں، پھر جا کے کام دیں۔ پہلے اٹھا کے کام دے دیتے ہیں تو ظاہر مشکل تو ہوگی، اور ایجوکیشن تو تھوڑا ٹائم لگتا ہے نا سیکھنے میں، تھوڑا تھوڑا کر کے سیکھتا ہے، ایک ساتھ ایک دم تھوڑی کرتے ہیں، شروع سے سکھایا جاتا ہے۔ جیسے مونٹیسری میں بچوں کو انگلش سکھایا جاتا ہے، باہر ملکوں میں انگلش پہلے سکھایا جاتا ہے، پھر جا کے جتنے بھی پڑھائی ہوتی ہے ایجوکیشن وہ اسٹارٹ کرتے ہیں، پہلے بیسک چیز انگلش سکھا دیتے ہیں تاکہ بچوں کو آگے چل کے مصیبت نہ ہو، پہلے انگلش سکھایا کریں اور پھر آگے سے ایجوکیشن کو اسٹارٹ کیا کریں۔ تو اسی طرح کمپیوٹر بھی سکھاتے ہیں، اس کا بجائے مذاق اڑا رہے ہیں آپ، اس پر ظلم کریں کہ زبردستی کام کریں، یہ اچھی بات نہیں ہوتی، یہ ظلم کے زمرے میں آتی ہے، اور اس میں سوال ہوگا آپ کے ساتھ۔ انسان مرتا ضرور ہے، قبر میں جاتا ضرور ہے، اپنے موت کو یاد رکھیے، تو اوائڈ کریں دوسروں پر ظلم کرنے سے، ہر طرح کا ظلم ہے، ہر ظلم سے اپنے آپ کو بچائیے۔ اللہ تعالیٰ کا بہت سخت پکڑ ہوتی ہے، جو لوگ گناہ نہیں کرتے ان کی معافی ہو جاتی ہے، لیکن جو دنیا میں ظلم کرتے ہیں، دوسروں پر تہمت لگاتے ہیں اور ناجائز کرتے ہیں، دوسروں کی چیزوں میں قبضہ کرتے ہیں، اس میں پکڑ ہوگی۔ قرآن شریف کھولیے اور اس کو پڑھیے، سمجھیے، اگر میری باتوں میں یقین نہ آئے۔ میں تو بھلے کی بات کرتی ہوں تاکہ آپ لوگ کو عذاب سے دور رکھا جا سکے۔ کوشش کریں ظلم نہیں کریں کسی کے ساتھ، حسد، ظلم اور شرک اور دوسری جو بھی برائیاں ہیں کوشش کریں نہ کریں، موت آ جاتی ہے، اس لیے اپنے آپ کو سدھاریے، ابھی وقت ہے، آپ کے پاس زندگی ہے تو سدھار لیجئے، بعد میں ٹائم نہیں ملے گا، صرف پچھتاتے رہ جائیں گے اور پھر اللہ تعالیٰ عذاب میں مبتلا کر دے گا۔ تو کوشش کریں سیدھے راستے چلیے، ٹھیک ہے۔ اور آخر میں وہی بات کروں گی، سارے انسانوں کو، سارے جانوروں کا بہت سارا خیال رکھیں، اور میری طرف سے سارے پوری دنیا کے اور اسپیشلی انڈیا کے اور پاکستان کے بھی سارے ہندو مسلم بردر اینڈ سسٹرز کو، اور سارے بچوں کو، اور جو میری فیوریٹ بلاگرز ہیں ان کو بھی بہت بہت دیوالی مبارک ہو، ٹھیک ہے۔ اور میں آپ کو تھوڑا قریب سے شو بھی کرتی ہوں۔
میرے پاس اور کلرفل مارکرز نہیں تھے تو میرا سارا انک ختم ہو گیا تھا، تو میں نے کچھ لگا دی ہے الفابیٹس اور مارکر سے لکھا ہے ہیپی دیوالی ٹو آل آور ہندو بردرز اینڈ سسٹرز. ہیپی دیوالی ٹو آل. سب کو مبارک ہو. سارے میرے ہندو بہن بھائی جو ہیں ان کو ہیپی دیوالی. اور سب انسانوں کو خیال رکھیں، چاہے وہ مسلم ہو، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے کرسچن ہو یا کوئی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، سب کو عزت دینا سیکھیں، سب کی عزت کریں، سب کا احترام کریں، اور سارے انسانوں کا، سارے جانوروں کا بہت سارا خیال رکھے گا. ہمارا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور ہمیں دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا. میں بھی آپ لوگوں کو دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں. اب اجازت چاہوں گی. گڈ نائٹ، شب بخیر، اللہ نگہبان، اللہ حافظ، ٹاٹا، بائے بائے. سب کا بہت خیال رکھیں، ٹھیک ہے. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.